مختلف رائے رکھے کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جہاں اللہ نے چھوٹ نہیں دی رائے رکھنے کی, جہاں اللہ نے اختلاف کی اجازت نہیں دی, اس کے رسول نے حکم نہیں دیا, وہاں آپ اختلاف نہیں کر سکتے. جیسا مثال کے طور پہ شریعت کا معاملہ پورا ایسا ہی ہے, اس میں اختلاف نہیں, دنیا میں ہو سکتا ہے اس میں نہیں. نماز کتنے ٹائم ہم کو فرض دن بھر میں؟ 5 ٹائم. روزے کتنے ہیں سال بھر میں؟ رمضان کے ایک مہینے کے. تو میں بولا دیکھو یار, روزے جو ہے نا رمضان کے ایک مہینہ جو ہے نا, وہ رمضان بہت آڈ ٹائم پہ آ جا رہا, تو میں کیا کرتا ہوں رمضان کے روزے رمضان کا مہینہ شفٹ کر لیتا, ابھی رکھ لیتا. اجازت ہے؟ نہیں. وہ 30 دن کے روزے بہت زیادہ ہو جا رہے میرے, اوور برڈن ہو جا رہا. 15 دن کے دو بار رکھ لیتا, ابھی 15 بعد میں 15 چلیں گا؟ نہیں چلیں. اب بولے نہیں ہوتا, نہیں 30 روزے زیادہ ہو جا رہے آلریڈی, میں 15 ہی رکھتا صرف, چلیں گا؟ نہیں چلیں گا. وہ حج کا بہت لمبا مسئلہ ہو رہا, جانا آنا, تو وہ اپنے کو نہیں جم جانا, تو حج کو کٹ کر دو یار, یہ بہت خرچیلا بھی رہتا ہے. کٹ کر سکتے آپ؟ نہیں کر سکتے. زکات 2.5% زیادہ ہو جا رہی, 0.5% ہی دیں گے ہم سیس کے برابر, چلیں گا؟ نہیں چلیں گا. سمجھے آپ, یہاں اختیاری نہیں ہے, ہم شریعت میں اختیاری نہیں ہے ہم, ٹھیک. ہاں شریعت میں آپشن